کہتا جو تخت و حکومت نہیں مانگتا دین و دنیا کی شربت نہیں مانگتا میرے ساقی میں دولت نہیں مانگتا بلکہ ساقی ساقی میرا ایک کام کر ارے میں خانہ میرے نام کر میں شرابی ہمارے ہاتھ سے دو چار جام پی لیجیے اور پلائے جب کوئی معشوق اپنے ہاتھوں سے شراب پھر نہیں رہتی حرام